facendo sopra di vita sta formando forza la cimantina. جناب سفر بھائی کیسے آپ ٹھیک ہیں؟ سلامت رہیے، آباد رہیے، مولا سلامت رکھے، صلی اللہ محمد وال محمد وعجل فرج کریم. کرم مالک کا بڑا احسان، شکر الحمد تبا سے دعا. فاتیا کا گھر پہ؟ ہاں میرے خیال غالباً گھر پہ ہی ہوگا. اچھا تو پھر میں اسے بند کر دیتا.